बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। रद्द-ए-अमल आ रहा है मुख्तलिफ़ सियासी जमातों की तरफ से, मुख्तलिफ़ सियासतदानों की तरफ से। अगर रद्द-ए-अमल नहीं आ रहा तो परवेज़ खटक साहब की तरफ से नहीं आ रहा। जिस तरीके से इमरान ख़ान साहब के साथ बेवफ़ाई की खैबर पख्तूनख्वा के रहनुमाओं ने, साबिक़ अरकान असम्बली ने, साबिक़ वज़राए आला ने, साबिक़ सूबाई वज़रा ने, तो उसका भरपूर जवाब दिया है पीटीआई के वोटर्स ने। और परवेज़ खटक साहब ने जिस तरीके से पार्टी तोड़ी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के नाम से उन्होंने एक जमात कायम की, और जिस तरीके से उनके दावे रहे और बड़े बड़े दावे थे, वज़ीर आला में बनूँगा। हालांकि उनके पास तमाम नशिस्तों पर उम्मीदवार भी पूरे नहीं थे। जब उनके सामने ये सवाल रखा जाता था कि जी आपके तो उम्मीदवार पूरे नहीं हैं, तो वो जवाब देते थे कि आप देखते जाएं, इलेक्टेबल्स आएंगे, मेरे पास आएंगे, इलेक्शन से कबल आप देखेंगे। और फिर जब फ़हरिस्त आ गई तो उसके बाद इन्होंने कहना शुरू किया कि जितने भी आज़ाद उम्मीदवार हैं पीटीआई के, उनका राब्ता है मेरे साथ, यानी परवेज़ खटक साहब के साथ। और आप देखेंगे कि यही लोग मेरे पास आएंगे, इन्होंने मेरे साथ मुआहदे किए हुए हैं और मैं वज़ीर आला बनूँगा। ये जो एक प्रैंक किया परवेज़ खटक साहब ने तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ, इससे डबल प्रैंक परवेज़ खटक साहब के साथ हुआ। जिन्होंने किया, आज वो मेरा ख्याल है कहीं बैठकर मुस्कुरा रहे होंगे, और परवेज़ खटक साहब का पता नहीं है कि वो इस वक्त क्या कर रहे होंगे, क्या सोच रहे होंगे। जितनी उन्होंने तकरीरें की पश्तो में, उर्दू में, जितने उन्होंने बड़े बड़े दावे किए, जिस तरीके से उन्होंने लोगों को साथ मिलाया, और बड़ी बड़ी यकीन दहानियों के साथ, बड़े बड़े वादों के साथ, और एक मजबूत इस यकीन दहानी के साथ कि जी अगला वज़ीर आला इस सूबे का मैं हूँ। और ज़ाहिर है कि लोग उनके साथ मिलते गए। हमने जब इनका पहला इजलास देखा था जिसमें इन्होंने पार्टी कायम करनी थी, इधर पेशावर से नौशहरा जाते हुए जीटी रोड के ऊपर एक शादी हाल है, यहाँ पर इजलास हुआ था। और जिस तरीके से इस इजलास का इंतज़ाम किया गया था, और जिस तरीके से इस इजलास की सिक्योरिटी थी, सादा कपड़ों में मलबूस जो लोग थे और जो मीडिया को करीब नहीं आने दे रहे थे इस इजलास के, तो तब ही हमें अंदाज़ा हो गया था कि इन तिलों में कितना तेल है। बाद में जो हमारे दोस्त शामिल होते गए इस पार्टी में, हमने उनको भी बड़ा समझाने की कोशिश की कि रिज़ल्ट आपको फिर इलेक्शन के बाद पता चल जाएगा कि आपने कितनी बड़ी गलती की है। बहरहाल सियासत है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, और ये भी कहा गया कि जो लोग परवेज़ खटक साहब के साथ शामिल हुए उन पर करप्शन के इल्ज़ामात हैं, उनके करप्शन के सबूत, बेकायदगियों के सबूत, या जो अखलाकी दिवालियापन है उसके सबूत जो हैं, ये कुछ लोगों के पास हैं। ये सबूत उनको दिखाए गए और उनको बताया गया कि जनाब आपने परवेज़ खटक साहब की जमात में शामिल होना है, और उनको परवेज़ खटक साहब की जमात की तरफ हाँका गया। अब जो रिज़ल्ट आया है, परवेज़ खटक साहब पूरा सूबा तो क्या, अपना आबाई ज़िला भी हार गए। ज़िला नौशहरा से कौमी असम्बली की 2 नशिस्तें हैं और सूबाई असम्बली की 5 नशिस्तें हैं। एक नशिस्त पर, कौमी असम्बली की नशिस्त पर परवेज़ खटक साहब ख़ुद लड़े, और दूसरी नशिस्त पर उन्होंने अपने दामाद इमरान खटक को लड़ाया, साबिक़ एमएनए। इसी तरह जो 2 सूबाई हलके हैं वहाँ पर उनके 2 साहिबजादे इब्राहिम खटक और इस्माइल खटक लड़े और हार गए। बल्कि लड़े भी नहीं, लड़ता वो है कि जो कोई मुकाबला करता है, ये बग़ैर मुकाबले के हार गए। इसी तरह 2 सूबाई हलकों पर ख़ुद परवेज़ खटक साहब ने भी किस्मत आजमाई की, लेकिन ना तो किस्मत ने साथ दिया और ना नौशहरा के अवाम ने साथ दिया। और वहाँ पर भी हमने देखा कि जिस तरीके से कौमी असम्बली में परवेज़ खटक साहब के साथ हुआ नशिस्त के ऊपर, इसी तरह सूबाई असम्बली की नशिस्तों के ऊपर भी उनका वही अंजाम हुआ।
ان کے داماد عمران خٹک ایک قومی اسمبلی کی نشست کے امیدوار تھے اور ایک صوبائی اسمبلی کی نشست کے امیدوار تھے، اور یہاں ان کے داماد بھی چاروں شانے چت ہو گئے۔ پورے صوبے سے پی ٹی آئی پی کو، پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین کو 2 نشستیں نصیب ہوئی ہیں۔ ایک تو جو شمالی وزیرستان سے نشست ہے اقبال وزیر کی، یہ تو کرامات کا نتیجہ ہے۔ اقبال وزیر کی شخصیت پہ اتنا زور نہیں ہے کہ وہ وہاں پر دوسری مرتبہ منتخب ہو گئے ہیں، اور پہلی دفعہ بھی جب وہ منتخب ہو کے آئے تھے پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر، تو بھی ان کا اپنا اس میں کوئی عمل دخل نہیں تھا۔ یہ باقاعدہ اس چیز کے ثبوت موجود ہیں، باقاعدہ اس کے شواہد موجود ہیں۔ اور پھر اقبال وزیر صاحب کی جو کارکردگی تھی بطور وزیر، وہ بھی کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے۔ یہاں پر جب وہ پریس کانفرنس کرتے تھے تو بہت ساری باتیں کامران منگش صاحب کو کرنا پڑ جاتی تھیں، یا کسی دوسرے وزیر کو وہ ساتھ بٹھا کر اپنا مدعا جو ہے وہ میڈیا کے سامنے لانے کی کوشش کرتے تھے، خود بات نہیں کر سکتے تھے۔ یہ ہمارے ایک صوبائی وزیر تھے۔ اسمبلی میں ان کی کارکردگی صفر تھی۔ آج وہی شخص جو ہے وہ دوبارہ منتخب ہو کے آیا ہے۔ دوسرے جو ممبر صوبائی اسمبلی منتخب ہوئے ہیں وہ ہیں ارباب وسیم حیات۔ ارباب وسیم حیات جب ایک ضمنی الیکشن ہوا تھا ماضی میں، تو اس میں مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر وہ منتخب ہوئے تھے۔ ارباب اکبر حیات مرحوم صاحب، جب ان کا انتقال ہوا تو یہ نشست خالی ہوئی تھی مسلم لیگ نون کی، اور پھر ارباب وسیم حیات ان کے قریبی عزیز جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر منتخب ہوئے تھے۔ یہی ارباب وسیم حیات صاحب جو ہیں یہ بعد میں حصہ بن گئے پاکستان تحریک انصاف کا، اور انہوں نے کامیابی حاصل کی۔ اس الیکشن میں انہوں نے پی ٹی آئی پی میں شمولیت اختیار کی، اور پی ٹی آئی پی کے ٹکٹ پر انہوں نے الیکشن لڑا اور کامیابی حاصل کی۔ یہاں پر پی ٹی آئی پی کا کوئی ووٹ بینک نہیں ہے۔ جتنا ووٹ ملا ہے ارباب وسیم حیات کو ان کی اپنی شخصیت کے اوپر ملا ہے۔ یہاں پر ان کا شخصی ووٹ ہے، ان کے خاندان کا ووٹ ہے یہاں پر، اور یہ وہ ووٹ بینک ہے جو ارباب ہمایون، ارباب اکبر حیات مرحومین جو دونوں بھائی تھے، انہوں نے یہ ووٹ بینک بنایا تھا، اور جس کا پھل آج ارباب وسیم حیات کھا رہے ہیں۔ تو صورتحال اب یہ ہے کہ جو نتائج آئے ہیں اور جس طریقے سے بری شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے پرویز خٹک صاحب کو اور پرویز خٹک صاحب کی جماعت کو، تو اس کے بعد جتنے بھی پنچی، جتنے بھی لوگ ان کی طرف ہانکے گئے تھے ڈنڈے کے زور پر، وہ اب ایک ایک کر کے اس پارٹی سے اڑان بھرے گا، وہ یہاں سے جائیں گے۔ میری معلومات کے مطابق بہت سارے لوگوں سے رابطے بھی شروع کر دیے گئے ہیں۔ مستقبل کی منصوبہ بندی ابھی سے شروع کر دی ہے ان لوگوں نے جنہوں نے اس الیکشن کا نتیجہ دیکھنے کے بعد یہ دیکھ لیا کہ ان سے بہت بڑی غلطی سرزد ہوئی ہے۔ اب اگر صورتحال یہی رہتی ہے تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پرویز خٹک صاحب کا مستقبل جو ہے وہ بہت زیادہ تاریک ہے، کیونکہ ادھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت سازی ہو رہی ہے، حکومت سازی کے لیے جوڑ توڑ ہو رہا ہے، اور جوڑ توڑ کا جو ماہر سمجھا جاتا تھا، ایک بہت زبردست سیاستدان، ایک بہت جوڑ توڑ کے ماہر، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انتہائی تجربہ کار سیاستدان ہیں پرویز خٹک صاحب، لیکن انہوں نے اپنی پارٹی جس ایمرجنسی بنیادوں پر قائم کی، جس طریقے سے انہوں نے پارٹی سیکریٹریٹ قائم کیا، جس طریقے سے انہوں نے یا ان کے لیے محمود خان سابق وزیر اعلیٰ کو گمراہ کیا گیا، جس طریقے سے سابق وزراء کو گمراہ کیا گیا، جس طریقے سے سابق ایم این ایز اور ایم پی ایز کو گمراہ کیا گیا اور ان کو سبز باغ دکھائے گئے، اور یہ بتایا گیا کہ جی مختلف ان کو پھر شواہد بھی ایسے بتائے گئے اور پھر کچھ آثار بھی ایسے بتائے گئے کہ جی وزیر اعلیٰ تو ہیں ہی پرویز خٹک صاحب، کیونکہ یہ ایک حقیقت ہے کہ جو الیکشن سے پہلے بیوروکریسی میں تبادلے ہوئے اور جن جن لوگوں کو جہاں جہاں پر تعینات کیا گیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ پرویز خٹک صاحب کے بہت قریبی تھے، وہ محمود خان کے بہت قریبی تھے۔ دونوں سابق وزراء اعلیٰ، ان کا اثر رسوخ اور تبادلے کے حوالے سے جو صورتحال ہم نے دیکھی، تو اب یہ دیکھنا ہے کہ پرویز خٹک صاحب کا مستقبل کیا ہے۔